वेलकम बैक। सबसे पहले बात करें, व्हाइट हाउस ने पाकिस्तानी शहरी आसिफ मर्चेंट के डोनाल्ड ट्रंप पर हमले पर मुलविस होने की तरदीद कर दी। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक आसिफ मर्चेंट का ट्रंप पर कातिलाना हमले से कोई ताल्लुक नहीं। आसिफ मर्चेंट पर अमरीकी सियासतदान या हुक्काम के कत्ल की मनसूबाबंदी के इल्जाम में फर्द जुर्म आयद कर दी गई। अमरीकी महकमा इंसाफ का इल्जाम कि आसिफ मर्चेंट ने ईरान, शाम और इराक के कई दौरे किए। ईरानी हुकूमत से मुबैना रवाबित भी हैं। आसिफ मर्चेंट के साथ राबते में किराए के कातिल दरअसल अंडर कवर FBI एहलकार थे। आसिफ मर्चेंट को 12 जुलाई को इस वक्त गिरफ्तार किया गया जब वो अमरीका से बाहर जाने की तैयारी कर रहा था। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरन जेन पियर ने न्यूयॉर्क से गिरफ्तार पाकिस्तानी शहरी आसिफ मर्चेंट के डोनाल्ड ट्रंप पर होने वाले हमले में मुलविस होने की तरदीद कर दी। उन्होंने मीडिया को ब्रीफिंग करते हुए बताया कि मामले की तहकीकात की जा रही हैं। अहम मुतल्लिका हुक्काम के साथ मुकम्मल तौर पर राबते में हैं। आसिफ मर्चेंट की गिरफ्तारी पर तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज ज़हरा ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा, मीडिया रिपोर्ट्स देखी हैं, मामले का जायजा ले रहे हैं। अमरीकी हुकाम के साथ मुसलसल राब्ते में हैं। बाज़ाब्ता रद्द-ए-अमल देने से पहले मज़ीद तफसीलात का इंतजार कर रहे हैं। अमरीकी अहदेदारों ने कहा, मामले की तहकीकात जारी हैं। कराची लिए चलेंगे। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी इस वक्त मीडिया टॉक कर रहे हैं। उसकी वजूहात क्या है ये आपने पता करना है। उसकी बुनियादी वजह हमारी मईशत की कमज़ोरी है। जब मईशत कमज़ोर हुई तो रुपया कमज़ोर हो गया। बिजली के प्लांट इन्वेस्टमेंट जो होती है वो डॉलरों में होती है, जो उसके अंदर फ्यूल लगता है वो भी डॉलरों में आता है। अगर आज डॉलर आपका 100 रुपये का होता या इससे कम होता तो आपका बिजली का बिल 1/3 1/4 होता। ये बुनियादी बात है, इसको समझने की ज़रूरत है। अब मईशत क्यों कमज़ोर हुई? मईशत कमज़ोर हुई सियासी अदम इस्तेहकाम से। सियासी अदम इस्तेहकाम कहाँ से आता है? जब हम इलेक्शन चोरी करते हैं। तो आप आज महसूस इस बात को करें कि मुल्क को सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। सियासी अदम इस्तेहकाम होगा। अगर कल रुपया मज़ीद कमज़ोर होता है तो बिजली का बिल मज़ीद बढ़ जाएगा। IPPs जो लगे हैं आपने दावत देकर लगवाए हैं। ये ना नेगोशिएटेड कॉन्ट्रैक्ट हैं, ना ये ज़बरदस्ती किसी ने आकर लगाए हैं। आपने हुकूमत पाकिस्तान ने डॉक्यूमेंटेशन बनाई, एग्रीमेंट बनाए, उनमें कोई नेगोशिएशन नहीं हुई। जो उसका टैरिफ है हुकूमत पाकिस्तान ने बनाया पहले और उसके बाद नेपरा बनाता है। उस पर आप दावत देते हैं कि बाहर से आकर लोग इन्वेस्ट करें। लोगों ने इन्वेस्ट किया, आज आप उनको कह रहे हैं ये चोर हैं, तो कल कौन आपके मुल्क में इन्वेस्ट करेगा? इसकी वाज़ेह हकीकत ये है कि लोग मुल्क में आज इन्वेस्ट नहीं कर रहे। सोलर के लिए हमने शायद दुनिया का सबसे बेहतरीन टैरिफ दिया 3.41 सेंट का। उस पर कोई 2 दफ़ा कोशिश हुई, कोई इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में नहीं आई। इसलिए जब हम ये इल्ज़ामात लगाते हैं, जब ये बातें करते हैं, और मैं आपको हकीकत से कहता हूँ मैंने सबकी बातें सुनी है, मुझे कोई दलील वहाँ नज़र नहीं आती। ये सिर्फ जो अपनी ख़राबी है, जो नाकामी है पावर के निज़ाम की, वो किसी और पर डालने की कोशिश है। इस निज़ाम को दुरुस्त करें। अभी आप ये भी ज़रूर आपको जानना चाहिए कि अभी जो सर्कुलर डेट है, जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज में चोरी है, उसका बोझ अवाम पर नहीं डाला जा रहा। वो आज भी हुकूमत की कंपनियों पर वो बोझ है। अगर आप वो भी डालेंगे तो आपका जो पर यूनिट कॉस्ट है, जो 6 से 8 रुपये, मुझे पता नहीं सही रकम क्या है, 6 से 8 रुपये फ़ी यूनिट, वो भी बढ़ जाएगी। ये बोझ आज हुकूमत की कंपनियाँ बर्दाश्त कर रही हैं, जिसमें PSO है, OGDC है, पाकिस्तान पेट्रोलियम है, सुई नॉर्दर्न है, सुई सदर्न है। वो बैंक से कर्जे लेकर 20-22% सूद पर ये बर्दाश्त कर रहे हैं। ये निज़ाम नहीं चल सकता। तो आज इल्ज़ाम लगाने का, कल आप नैब, आज IPP में इल्ज़ाम लगाने, कल क्या होगा? नैब के केस बनेंगे, कल उनके अफसरान यहाँ इस अदालत के बाहर खड़े होंगे, 1 साल बाद भी खड़े होंगे, 2 साल बाद भी खड़े होंगे, 3 साल बाद भी खड़े होंगे, 10 साल गुजर जाएंगे, पता चलेगा जी किसी का कसूर नहीं था। और इन्वेस्टमेंट आपके मुल्क में नहीं आएगी, और जो आएगी वो बहुत महंगी आएगी। तो ये अपने मुल्क से दुश्मनी मत करें।
اگر آپ کے کوئی ذاتی اختلافات ہیں کسی کے ساتھ تو وہ علیحدہ نپٹا لیں، لیکن پاور نظام کے حقائق عوام کے سامنے رکھنا بڑا ضروری ہے۔ اچھا شاہد صاحب یہ بتائیے گا، ملک میں معاشی استحکام بھی نہیں ہے اور آپ کے بقول کے سیاسی استحکام بھی اس وقت نہیں ہے۔ اس وقت ہم جو بنگلہ دیش کی صورتحال دیکھ رہے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کی صورتحال بھی اسی جانب جا رہی ہے؟ دیکھیں، آپ کہتے ہیں کہ شاید سیاسی استحکام، میرے خیال میں تو سیاسی استحکام میں نہیں ہے۔ جب سیاسی عدم استحکام ہوگا معیشت نہیں چلے گی۔ بنگلہ دیش میں کیا ہوا؟ بنگلہ دیش میں آئین کی نفی ہوئی، ایک ڈیموکریٹک سو کال ڈیموکریٹک سیٹ اپ نے کی، آپ اقتدار میں آ گئے، عوام کے ووٹ سے آئے، آپ نے اقتدار کو طول دینے کے لیے آپ نے الیکشن رگ کرنے شروع کر دیے۔ یہ میں بنگلہ دیش کی بات کر رہا ہوں۔ ایک الیکشن رگ کیا، پچھلے سال جو الیکشن ہوا اس میں وہاں پر کیا ہوا؟ وہ فروری 8 کی یاد بھی ختم کر دیتے ہیں۔ وہ جو الیکشن ہے اس کا اثر کیا ہوا؟ ایک صرف وہاں معیشت بھی بہتر ہے، وہاں پر بجلی بھی سستی ہے، وہاں پر روزگار کے مواقع بھی ہیں، لیکن جب آپ عوام کی رائے کو دبائیں گے، عوام کی رائے کی نفی کریں گے، عوام کو انصاف نہیں ملے گا، تو پھر وہ ہوگا جو بنگلہ دیش میں ہوا کہ صرف نوکریوں کے کوٹے پر یہ سارا معاملہ پیدا ہوا اور پھیل گیا، اور ملک کے وزیر اعظم کو چند منٹ کے نوٹس پر ملک سے بھاگنا پڑا۔ اس میں ہمارے لیے بہت سے سبق ہیں۔ یہ سبق اس تاریخ کو ضرور دیکھیں کہ بنگلہ دیش میں تقریباً ہمارے برابر کا ملک ہے، وہی سیاسی کلچر ہے، وہی سب باتیں ہیں۔ ہم آج سے 50 سال پہلے تک ملک بھی ہمارا ایک تھا۔ یہ بہت سے سبق ہیں اس کے اندر۔ وہاں پر جو فال بیک سچویشن وہ فوج تھی جو ہمارے ملک میں بھی ہوا کرتا تھا، شاید وہ فال بیک آج آپ کو میسر نہ ہو۔ اس لیے یہ ہم سب کے لیے بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ کل اگر نوجوان سڑک پر آ گیا اپنی ناانصافی کے خلاف، روزگار کے مواقع نہ ملنے کے خلاف، ملک میں ہر قسم کے عدم استحکام کے خلاف، تو آپ کیا کریں گے؟ کیا ہم انتشار کی طرف جائیں گے؟ آج وقت ہوتا ہے ان معاملات پر کو حل کرنے کا، نوجوان کے مسائل کو سننے کا اور اس کا مداوع کرنے کا۔ اچھا، آئی پی پیز کی بات ہو رہی تھی، تو کیا تمام آئی پی پیز کے قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا، قومی اسمبلی میں پاس کیا گیا ایکٹ غلط اور منفی ہے۔ تحریک انصاف کا راستہ روکنے کی بھونڈی کوشش کی گئی۔ اس ایکٹ کو ہر جگہ چیلنج کریں گے۔ یہ قانون اور آئین کے بالکل منافی ہے۔ کسی کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے۔ دوبارہ الیکشن ہمارا واحد مطالبہ ہے۔ ہمارا چرایا ہوا مینڈیٹ واپس کیا جائے۔ عوام دشمن بجٹ سے مہنگائی مزید بڑھے گی۔ حسینہ واجد تو بھارت چلی گئی، لیکن یہاں سے کوئی ہیلی کاپٹر نہیں جائے گا۔ یہ سب لوگ کہاں بھاگیں گے؟ وہ لاہور میں میڈیا سے بات کر رہے تھے۔ کا راستہ روکنے کے لیے نہیں کامیاب ہوں گے، ہماری سیٹیں آئیں گی اور آئین اور قانون کی خلاف ورزی کو یہ لوگ کر رہے ہیں۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ، گیس کی قیمتوں میں اضافہ، اشیاء خرد و نوش کی قیمتوں میں اضافہ، اور ایک زخم پہ نمک چھڑکنے کے مطابق ہے۔ حکومت کہہ رہی ہے کہ جی مہنگائی کم ہو رہی ہے، اور بھائی تم لوگ ہوش کے ناخن دو۔ حسینہ واجد تو چلی گئی تھی ہندوستان، تو یہاں پہ ہیلی کاپٹر کی رینج نہیں ہوتی کہ وہ اتنا جلدی کہیں پہ جا سکے، تو یہ لوگ یہ کہاں پہ بھاگے گا؟ شہباز شریف اور یہ فارم 47 کے وزیر اعلیٰ مریم نواز اور یہ باقی لوگ کدھر بھاگے؟ پولیس کی گاڑی جلانے اور توڑ پھوڑ کے کیس میں حافظ فرحت عباس اور شیخ امتیاز محمود کی عبوری ضمانت خارج۔ عدالتی فیصلے کے بعد حافظ فرحت عباس اور شیخ امتیاز ATC لاہور سے فرار۔ حافظ فرحت عباس کی عبوری ضمانت خارج ہونے پر پولیس نے گرفتار کرنے کی کوشش تک نہ کی۔ حافظ فرحت عباس بآسانی عدالتی فیصلہ سننے کے بعد اپنی گاڑی میں بیٹھ کر واپس روانہ ہو گئے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں محمد اشفاق سے۔ جی محمد اشفاق، بتائیے گا۔ جی بالکل، لاہور کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے پولیس کی گاڑیاں جلانے کے مقدمے میں حافظ فرحت عباس اور شیخ امتیاز کی عبوری ضمانت تمام دلائل مکمل ہونے کے بعد خارج کی۔ تو جیسے ہی دونوں ملزموں کی عبوری ضمانت خارج ہوئی تو بآسانی لاہور کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت سے اپنی پرائیویٹ گاڑی میں بیٹھ کر ATC کی عدالت سے روانہ ہو گئے، اور اس موقع پر کسی پولیس اہلکار نے عبوری ضمانت خارج ہونے پر کسی ملزم کو گرفتار کرنے کی کوشش تک نہ کی، جبکہ
کہ اس سے قبل عدالت نے مجموعی طور پر 6 ملزمان کی عبوری ضمانتیں کنفرم کر دی اور ان کو ضمانتی مچلقے جمع کروانے کی ہدایات جاری کر دی۔ حافظ فرحت جب عبوری ضمانت خارج ہونے پر روانہ ہو رہے تھے تو انہوں نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ اس حوالے سے وہ لاہور ہائی کورٹ میں جلد اس فیصلے کے خلاف درخواست دائر کریں گے اور امید ہے کہ ہائی کورٹ سے ان کو انصاف ملے گا۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کے لیے۔